کہتے ہیں موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں, موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں, بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں, تو جہاں کا کلندر بناتی ہے جو کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دیں, موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں, علی پہ بھونکنے والوں سے لاکھ بہتر ہیں, کہ یہ سبحان اللہ, علی پہ بھونکنے والوں سے لاکھ بہتر ہے, اندھیری رات میں سڑکوں پہ بھونکنے والے, اور ہم کہتے ہیں کہ موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, بولو موت کے ڈر سے کیا. اچھا جیڑا اے عقیدہ رکھ کے بیٹھا ہے سارے پڑھو, موت کے ڈر سے کیا. اچھا اللہ دی قسم ہزاراں دا مجمع ہوندا ہے, میں فرنٹ سیٹ تے بیٹھا ہوں اوتے, تے میں کہہ رہا ہوں موت کے ڈر سے کیا. اسی رات نو نا کبیر والا سی سنسان علاقہ سی, تے میں تے میرا سنگی جڑا نال ہے صرف اسی دو جانے سی, تے اسی سفر کیتا, حالانکہ تھریٹ بہت زیادہ ہے سانو لیکن دو جانے سفر کیتا ہے, اتھوں دے بندے کہہ رہے نے خدا دی قسم زین بھائی اسی ڈر رہے ہیں کہ تسی دو جانے کلے آئے ہو, کوئی گارڈ نہیں, کوئی اس حساب کتاب نہیں, میں ہی کیا موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں, علی کے چاہنے والوں صف میں رہتا ہوں, علی کے چاہنے والوں کی صف میں رہتا ہوں, میں اپنے گھر میں بھی رہ کر نجف میں رہتا ہوں, تو کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دیں, موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, علی کا نام لینے پر جہاں سولی چڑھاتے ہیں, کہ یہ سبحان اللہ, علی کا نام لینے پر جہاں سولی چڑھاتے ہیں, چلو یارو وہی چل کر علی کا نام لیتے ہیں, موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں. اور شاہ جی اب آپ سارے نہیں گرا سنیے, اگر برا نہ لگے تم کو تھوڑا غور کرو,
یہ آپ کی نظر بھی آپ سمجھنے والے ہیں. اگر برا نہ لگے تم کو تھوڑا غور کرو, علی کا جشن ہے خاموشی تھوڑا شور کرو. جبریل آ کے کہتے تھے مرحب کی لاش پر, علی کے سامنے بیٹا شرارت وار کرو. موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے بولو, موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے. جن کو اچھی نہیں لگتی ہیں علی کی باتیں, جن کو اچھی نہیں لگتی ہیں علی کی باتیں, ان کے چہرے پہ مجھے کان برے لگتے ہیں. موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے بولو, موت کے. جن کو اچھی نہیں لگتی علی کی باتیں, علی کی باتیں, ان کے چہرے پہ مجھے کان برے لگتے ہیں. موت کے ڈر سے کیا گھر جا کے بھی تو چوپ ہی کرنا جی, ایتھے بول لو. موت کے ڈر سے کیا اسی صدیق دی سنت ادا کر رہے ہیں کہ موت کے ڈر سے کیا. نظر الی وجہ علی عبادہ, موت کے ڈر سے کیا چھوڑ دیں. حوالہ یاد نہیں ہے کتاب سوچنے دو, کہاں سے پوچھ رہے ہو نصاب سوچنے دو. علی کے دور میں ایسا سوال تو لاؤ کہ جب علی نے کہا ہو جواب. سوچنے دو, موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے بولو, موت کے ڈر سے کیا. منافق آ نہیں سکتے علی کی بزم میں, سن لو کیوں, کیونکہ کبھی شمگادڑوں کو روشنی اچھی نہیں لگتی. موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے بولو, موت کے. علی کے تلووں سے آگے بھلا میں کیا دیکھوں. اچھا یہ بہت بڑا شعر ہے, اللہ کی قسم کئی لوگوں کو گھر جا کے سمجھ آنی ہے. علی کے تلووں سے آگے بھلا میں کیا دیکھوں, میں کیا کروں, میں کیا کروں, مجھے تو صرف فلک تک دکھائی دیتا ہے. سوائے نام علی کچھ نہیں سنا میں نے, میں کیا کروں, مجھے اونچا سنائی دیتا ہے. موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے بولو, موت کے. کوئی کافر کوئی مشرق کہہ رہا ہو جب ہمیں, کیا بتائیں لطف کتنا اس طرح جینے میں ہے. لوگ تو لفظوں کا حیدر سن کے دشمن ہو گئے, وہ علی کس کو سناؤں جو میرے سینے میں ہے.
وہ علی کس کو سناؤں جو میرے سینے میں ہے موت کے ڈر سے، کیا ہم علی چھوڑ دیں؟ علی نال بوز رکھیں نکمے، علی نال بوز رکھیں ایویں تو نکمے، اوتھے تیرا حج ہوے جتھے علی جمے، موت کے ڈر سے کیا ضمیر حق پہ حسد سے شگاف مت کیجے، عمل کو حکم خدا کے خلاف مت کیجے، علی کا بغض ملا ہے اگر وراثت میں تو کعبہ گھر ہے علی کا، طواف مت کیجے موت کے ڈر سے کیا آج کل دے دور ماحولیات زندگی دے مطابق ایک شاعر نے جھٹکے انداز نہ لکھیا، ملاں آکھیا جا کے فرشتیاں نوں میرا جنت وچ پلاٹے، میں رب رب کر کے ہر ویلے کیتا اپنے نام الاٹے، اوتھو موڑے آیو نو فرشتیاں نے اودے منہ تے مار کے چاٹے، جا ٹر جا سدا دوزخ نو تیرا علی والا ٹوکن شاٹے۔ علی والا ٹوکن شاٹے، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں؟ آتی بھی کیسے چشم تغافل میں روشنی، آنکھوں پہ اختلاف کے پردے پڑے رہے، دروازہ شہر علم کا کھلتا رہا مگر کچھ لوگ جان بوجھ کے باہر کھڑے رہے، موت کے ڈر سے کیا ہم علی۔ باب علم نبی پر ہے حیدر کھڑا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ مصطفیٰ نے وسیع و اخی ہے کہا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ باب علم نبی پر ہے حیدر کھڑا، بولو اس میں ناراض ہے؟ یہ میں کیوں پڑھ رہا ہوں اس شعر کے لیے؟ بابا مرتضی زوج بنت اسد، جس کے گھر میں رہا دین ازل تا ابد، گر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ گر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا، دین و ایمان کے ایمان کو کافر نہ کہو، حرم حق کے نگہبان کو کافر نہ کہو، اولیت ہے خدیجہ کی سبھی ماں میں، کم سے کم ماں کی نکاح خان کو کافر نہ کہو، گر خدا نے
نکاح ان سے پڑھوا لیا, اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے. عمران دشان اقدس تو میں صدق کرا سک لینے, پیو بن کے پالیا سرور نو جدی شاہد کھلدار نے, جدے گھر نو بن کے آئی ہے او خلد برین دی سینے, او کیویں کافر ہو سکدا جدے پتر دا پتر حسین ہے. وہ کیویں کافر ہو سکدا جدے پتر دا پتر حسین, کر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا, اس میں ناراض ہونے. سن رہے ہو دسمان, میں ابو طالب دا ذکر کر رہے ہیں. مفتی یہ کس کے کفر کا اعلان ہو گیا, شاید کہ تیری عقل کو ہزیان ہو گیا, جس نے نبی کو پالا وہ کافر تیرے لیے اور قاتل حسین مسلمان. کیا بات ہے, اور سنیے, کر یاد وہ شابِ ابی طالب کا زمانہ, جذبوں کے شراروں کو ہواؤں سے لڑانا, وہ عزم و جلال رخ عمران کا فسانہ, ہر رات پیمبر کو مصائب سے بچانا, اس تار کا دنیا میں کوئی باپ دکھا دے جو موت کے بستر پہ بھی بیٹوں کو سلا دے, کر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا. تیرا نصیب اے ملا, تو جینا بھول گیا, سفر پسند رہا اور مدینہ